وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. زندگی کی پانچ سنہری چابیاں. کسی کا دل نہ توڑو. ہو سکتا ہے کہ وہ دل خدا کا گھر ہو. کسی کو حقیر نہ سمجھو. کسی کو گری ہوئی نگاہوں سے نہ دیکھو. ہو سکتا ہے کہ وہ خدا کا محبوب بندہ ہو. کسی عبادت کو معمولی سمجھ کر ترک نہ کرو. ہو سکتا ہے کہ اس عمل میں، اس عبادت میں خدا کی مرضی پوشیدہ ہو. کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر انجام نہ دو. ہو سکتا ہے کہ وہ گناہ خدا سے دوری کی وجہ بن جائے. کسی مصیبت پر آہ و فغا نہ کرو. شکوہ شکایت نہ کرو. ہو سکتا ہے کہ وہ خدا کی طرف سے تمہارے لیے امتحان ہو.